گڈ مارننگ اینڈ گڈ بلیس یو. خداوند رب العفاظ کے جلالی ببرکت قدوس فتح مند نام ہے آپ سب کو سلام عزیز. آج کی خوبصورت آیت ایوب 11:17 آیت. خداوند کے کلام میں یوں مرقوم ہے، اور تیری زندگی دوپہر سے زیادہ روشن ہوگی، اور اگر تاریخی ہوئی تو وہ صبح کی طرح ہوگی. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو. خداوند ہمیں اپنے جلال کے سہم رکھے، اور دن دگنی رات چوگنی خدا میں ترقی پائیں. کوئی وبا مشکل پریشانی خداوند کے لوگوں کے خلاف کام کرنے نہ پائے، اور یہ لوگ دن دگنی رات چوگنی خداوند میں ترقی پائیں. آمین.